جی. اگلا سوال ساتھی پوچھتے ہیں کہ ہم جو ہے ایک نماز پڑھ لیا, ہم نے الکحل جس میں پرفیوم ایسا پرفیوم لگایا جس میں الکحل ملا ہوا تھا, تو ہماری نماز ہوئی یا ہمیں دوبارہ دہرانا پڑے؟ دیکھیے یہاں پر دو مسئلے ہیں. ایک مسئلہ تو یہ ہے کہ کیا الکحل نجس ہے. ظاہر بات اس کی نجاست پر اہل علم کا اتفاق نہیں ہے, اور نہ ہی اس کی نجاست کے اوپر قرآن اور حدیث میں کوئی دلیل موجود ہے. اصل چیز حلت ہے, لیکن ایک چیز. دوسری چیز یہ ہے کہ وہ اگر ڈالنے کے بعد وہ آپ کے کپڑے پر رہتا نہیں, وہ کیا ہے, وہ اسپرٹ رہتا ہے, وہ اڑ جایا کرتا, اس کا کوئی ایسے خوشبو اثر رہتی ہے, وہ آپ کے کپڑے میں رہ جاتی ہے, باقی وہ چیز کیا ہے, الکحل اڑ جایا کرتا ہے, باقی نہیں رہتا. لہذا اس کے ایسے کپڑے کو, یعنی پرفیوم استعمال کیے ہوئے کپڑے کو نماز سے نماز پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے. جی اگر رہے تب بھی الکحل, ہاں انشاءاللہ کوئی حرج نہیں. اس لیے کہ اس کی تو ممانعت نجاست علماء کرام منع کرتے. اصل میں یہی چیز, اصل مسئلہ یہ ہے کہ آیا شراب نجس ہے کہ نہیں نجس ہے. شراب نجس ہے, یہ اصل مجھے اختلاف ہے. جو لوگ کہتے ہیں شراب نجس ہے, الکحل کو اسی پر قیاس کرتے ہیں. جی کیا دلیل ہے جو دلیل کہتے ہیں کہ نجس ہے وہ؟ یہ اصل میں اس اولاً تو اس کی حرمت, اور دوسرے جو ہے یہاں پر ان رجس من عمل الشیطان, رب سے رجس کو انہوں نے نجس کے معنی میں لیا ہے. لیکن رجس صرف نجس کے معنی میں نہیں آتا, ہے کہ نہیں ہے. رجس جو ہے گندگی ہے, لیکن ہر گندگی کیا ہے, وہ ناپاک نہیں ہوتی. جی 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 تو جن کی دلیل ہے وہ یہی ہے جی, جو جائز کہتے ہیں, جو کہتے ہیں کہ یہ چیز حلال ہے. جی جی نہیں حلال نہیں ہے, نہیں ناپاک, ناپاک نہیں ہے, نہ اس کے ناپاک ہے سمجھتے ہیں جی. اس کے ناپاک, ناپاک ہونے پر کوئی دلیل نہیں ہے. جی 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 اسی کے قریب کا سوال ہے, ساتھی پوچھتے ہیں کہ جیسے کہ ہم سعودی عرب میں العربیہ اود جو مشہور کمپنی ہے وہاں سے اگر کوئی پرفیوم خریدتے ہیں تو اس کی تحقیق کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے؟ بھائی تحقیق کیا, عام طور پر اس میں لکھا رہتا ہے, ہے نا, وہ اس کے مکونات یعنی جن جو چیزیں شامل ہیں لکھی رہتی ہے, اس کی تحقیق کیا, آپ پڑھ لیں اس کو. اگر احتیاط کا پہلو آپ, سوال یہ ہے کہ سعودی عرب کا کوئی خریدنا کوئی چیز نہیں, کوئی ضرور وہاں پر بھی تحقیق ضروری ہوگی. جی جی سامعین اکرام, ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں. عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں, یعقوب عزیز 00966-5089-59707. واٹس ایپ سوال جواب گروپ میں ایڈ ہونے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں, عبدالسلام عمری 00966-5026-2762. نمبر بھیجتے ہوئے نام اور پتہ ضرور لکھیں. اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل اسلامی دعویٰ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی اور اہم ویڈیو کی اطلاع آپ کو فوری حاصل ہو جائے. تمام دروس مقالات اور سوال و جواب سیریز کے لیے ہماری مشہور ویب سائٹ www.islamidawa.com کا مشاہدہ کرتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.